अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आयशा बख्श। न्यूज़ रूम में खुश आमदीद। दहशत गर्दी, मुआशी बहरान, अमन व अमान की खराब सूरत हाल वतन अजीज को दरपेश अहम चैलेंजेस हैं। ऐसी सूरत हाल में पाकिस्तान की खारिजा पॉलिसी इंतहाई अहमियत की हामिल है। हालिया दिनों में पाकिस्तानी खारिजा पॉलिसी में न सिर्फ कुछ अहम मुलाकातें हुई हैं बल्कि बहुत से अहम वाक़यात भी रूनुमा हुए। वज़ीर आज़म नवाज शरीफ ने तुर्की और जर्मनी का दौरा किया, चीन भी गए। इससे पहले मई में वो ईरान का दौरा कर चुके हैं। हालिया दिनों में अफगान सदर अशरफ गनी ने पाकिस्तान का दौरा किया। उनके दौरे को बड़े मुस्बत अंदाज में देखा जा रहा है, मुस्बत पेशरफ्त और तब्दीली कहा जा रहा है। आर्मी चीफ ने अफगानिस्तान का दौरा किया। इसके बाद वो अमेरिका के दौरे पर हैं, जहां बहुत सी अहम मुलाकातें उन्होंने की और उन्हें और उनके दौरे को इंतहाई अहमियत अमेरिका में दी जा रही है। ऐसे में ये सवाल उठता है कि क्या पाकिस्तान बैनुल अक़वामी बरादरी में बैनुल अक़वामी सतह पर तन्हाई से बाहर निकल आया है। साथ ही ये सवाल भी अहमियत का हामिल है कि क्या वक्त आ गया है कि पाकिस्तान खित्ते में और बैनुल अक़वामी बरादरी में अहम और फाल किरदार अदा करे। इसी पूरे मामले पर गुफ्तगू का आगाज करेंगे। इस्लामाबाद में हमें ज्वाइन करेंगे दिफाई उमूर के माहिर लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड अमजद शुएब साहब। जिससे हमारे साथ होंगे साबिक सफीर बराए सोवियत यूनियन फ्रांस सऊदी अरब शाहिद अमीन साहब। फोन लाइन पर इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं वजीर आजम के मुशीर बराए खारिजा उमूर सरताज अजीज साहब। सरताज अजीज साहब, बहुत शुक्रिया, आपने वक्त निकाला। कहिएगा कि पाकिस्तान की खारिजा पॉलिसी के बुनियादी मकासद इस वक्त क्या हैं और हालिया दिनों में इसमें क्या तब्दीली लाई गई है आप लोगों की जानिब से। सबसे पहले तो जो बुनियादी तब्दीली जिसकी वज़ीर आज़म साहब ने सब सफीरों को खत लिख के एक हफ्ते के अंदर अंदर इतला दी थी कि हमारी खारजी पॉलिसी का बुनियादी मकसद है इक़्तिसादी बहाली और इक़्तिसादी तरक्की। तो इसमें जो हमारी जियो स्ट्रेटेजिक से साथ साथ जियो इकनॉमिक जो ऑब्जेक्टिव्स हैं उनको प्रायोरिटी हासिल हुई। तो इसीलिए आप देखेंगे कि इस दौरान में जितनी विजिट्स हुई हैं उसमें इक़्तिसादी बहाली, इन्वेस्टमेंट, ट्रेड वो काफ़ी सर फहरिस्त थे। और जो हालिया उनके चीन का दौरा हुआ वो एक लैंडमार्क था, क्योंकि जो सदर चीन की दौरे मुलतवी होने के बाद बहुत सी चीज़ों में थोड़ा सा तातुल और डिले आ गया था। तो ये जो वहाँ पे एपेक कॉन्फ्रेंस हो रही थी उसके लिए उन्होंने इनवाइट किया और कोई 40-45 अरब के मुआहदे जो यहाँ साइन होना थे वो वहाँ साइन हुए। अब उसमें काम शुरू हो रहा है मुख्तलिफ लेवल्स पर। बाद में एग्रीमेंट फाइनलाइज करने हैं, बाद में जो कोई और तफसाली चेक करनी है। तो उम्मीद है कि वो जो उनका डेडलाइन थी किसी का 1917, अब 2017, किसी का 18, वो अब डिले नहीं होगा। तो ये एक बहुत, मैं समझता हूँ इस सारे महीने में एक बहुत अहम डेवलपमेंट थी कि इतने बड़े पैमाने पर ईरान ने सरमायाकारी, और ज़्यादातर सरमायाकारी है, इसमें कर्जे बहुत थोड़े हैं जो बाद चीज़ों के लिए हैं और कुछ ग्रांट्स भी हैं उसमें। तो ये इसमें पाकिस्तान की जो तरक्की है उसमें इंशाल्लाह बहुत मदद मिलेगी, बिजली का बहरान हल करने में, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करने में, और आइंदा चलकर ये बहुत अच्छा हो। दूसरा जो अहम दूसरा जो अहम दौरा था वो अफगान सदर का था, क्योंकि ये सारी जो तरक्की की अमल है इसमें जो बड़ी रुकावट है वो ज़ाहिर है कि दहशत गर्दी है, लॉ एंड ऑर्डर है। क्योंकि सिक्योरिटी नहीं होगी तो इकनॉमिक की तरक्की भी नहीं होगी। तो जो हमारा दूसरा वो है कि इकनॉमिक तरक्की के लिए पीसफुल नेबरहुड की ज़रूरत है, वो भी उस पर हम पिछले 1 साल से अमल कर रहे हैं। हिंदुस्तान से भी कोशिश की हमने कि ताल्लुकात बेहतर हों, लेकिन मोदी साहब के आने के बाद तातुल आ गया उसमें। लेकिन अफगानिस्तान और ईरान से काफ़ी बेहतरी आई है, और अफगानिस्तान से तो ख़ास तौर पर जब से उनकी नई हुकूमत आई है नए मैंडेट के साथ, तो उनका जो दौरा था 14 और 15 नवंबर को वो बहुत अहमियत का हामिल है, क्योंकि उस पर उन्होंने बहुत खुल के ये बात कही कि जो हमारी गुज़िश्ता ब्लेम गेम थी और लैक ऑफ ट्रस्ट था उससे हमें निकल कर और एक नए रास्ते पे 5 साल का विजन और एक नए स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप और रिलेशनशिप पे आगे जाना चाहिए। तो उसमें सिक्योरिटी पे भी बात हुई कि किस तरीके से हम बॉर्डर को मैनेज कर सकते हैं। उस पर इकनॉमिक का पैकेज बहुत अच्छा था, और उन्होंने कहा अफगानी सदर ने कि 3 दिन में हमने वो काम कर लिया जो 10-12 साल में नहीं किया था। और तीसरा जो उनके यहाँ रिकन्सिलिएशन या पीस का है, तो ये मल्टी डायमेंशनल रिलेशनशिप था, और इसमें बहुत मेरा ख्याल है कि ये एक लैंडमार्क दौरा था जिसकी वजह से हुआ। तीसरा जो अगला अहम ताल्लुक है हमारा वो अमेरिका से है। उससे भी जैसे कि आपको मालूम होगा एक स्ट्रेटेजिक डायलॉग 2010 में शुरू हुआ था और फिर वो सस्पेंड हो गया 2011-12 में, क्योंकि रेमंड डेविस हुआ, फिर सलाला हुआ, फिर उसके बाद अतवाद हुआ। तो वो 2-3 साल हालात बहुत ख़राब रहे। लेकिन जब पिछले साल वो आए थे अगस्त में यहाँ, तो स्ट्रेटेजिक डायलॉग रिज्यूम हुआ। वज़ीर आज़म साहब गए वहाँ, अक्टूबर में ओबामा साहब से मुलाकात की, जनवरी में मेरे लेवल पे डायलॉग स्ट्रेटेजिक डायलॉग हुआ, अच्छे वर्किंग को काम कर रहे हैं। तो उसमें बेहतरी आई है, और अब
आर्मी चीफ भी वहाँ गए इस वक्त, तो जो डिफेंस और एस्टेब्लिशमेंट के रिलेशनशिप हैं उनमें बेहतरी आएगी। तो ये चंद एक हाईलाइट्स है। इसमें मैं नहीं कहूँगा कि जो हमारे चैलेंजेस हैं वो खत्म हो गए हैं, क्योंकि जो जियो पोलिटिकल हालात हैं पूरे मिडिल ईस्ट में और बाकी जगह में वो काफ़ी सीरियस हैं, लेकिन हम जो अपनी जितनी भी नेबरहुड है उसमें ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करना है कि इकनॉमिक ताल्लुकात भी बेहतर हों और दहशतगर्दी के मसले पर भी। और मेरा ख्याल है कि इसमें जो ज़रब-ए-अज़्ब शुरू हुआ है वज़ीरिस्तान में उसकी बेहद अहमियत है, क्योंकि इसके बाद हम जो अफगानिस्तान से हमारी सबसे अहम डिपार्चर या पॉइंट ऑफ डिपार्चर है वो ये है कि हम अपनी सरजमीन को किसी और के खिलाफ इस्तेमाल नहीं करने देंगे और वो अपनी सरजमीन को इस्तेमाल नहीं करने देंगे। तो अब हम इस पर अमल कर सकते हैं। तो मेरा ख्याल है कि ये डेवलपमेंट्स है इस हालिया 12 महीने की, जिनको हमें ज़हन में रखनी चाहिए। सरताज अजीज साहब, जिस तरह अभी आपने जिक्र किया, ऑपरेशन ज़रब-ए-अज़्ब के बाद क्या बैनुल-अक़वामी बरादरी के साथ हमें चलने में निस्बतन आसानी होगी, क्योंकि दहशत गर्दों की पनाह गाहों और दहशत गर्दी की वजह से मामलात मुश्किलात का शिकार तो रहे हैं? जाहिर है कि जी अभी तो मसला हल नहीं हुआ, लेकिन मेरा ख्याल है कि एक उनका जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वो जब खत्म हो जाए तो उनकी जो कैपेसिटी है वर्क करने की वो काफी हद तक कम हो जाएगी। तो एक दफा जब जाहिर है कि ये मसला तो हल नहीं हुआ, क्योंकि वो स्कैटर्ड हो गए मुल्क के अंदर और गालिबन अफगानिस्तान में भी, तो हमारे जो SOPs हैं, स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर अफगानिस्तान से, उसमें ये चीज शामिल है कि बॉर्डर को किस तरह सिक्योर करें, उधर से कोई हम पे हमला ना करे और हम जब उसका जवाब देते हैं तो वो फिर उससे गलतफहमी पैदा होती है कि हम अफगानिस्तान से हमला कर रहे हैं। तो ये इसमें वक्त लगेगा, लेकिन ये बहुत अहम मरला है और हमारे अपने अंदरूनी जो हमारी इंटरनल सिक्योरिटी पॉलिसी है उसको भी हमें पूरी तरह इम्प्लीमेंट करना है, ताकि हमारे अंदर से जो बाद जगह स्कैटर्ड जगह में उनके पॉकेट्स हैं उनसे भी किया जा सके। लेकिन ज़रब की वजह से जो उनका इतना बड़ा इंफ्रास्ट्रक्चर वहाँ डेवलप हो गया था तमाम दहशतगर्द अदारों का, उसके खत्म होने से उनकी सलाहियत जो है टू ऑपरेट वो काफी हद तक कम हो जाएगी। सरताज अजीज साहब, भारत की तरफ से जो सरहदों पर इश्तियाल अंगेजी की जा रही है, बैनुल-अक़वामी सतह पर इसका मुकाबला किस तरह से किया जाएगा? और सार्क सरबराह कॉन्फ्रेंस होने जा रही है, साइड लाइन्स पर वज़ीर आज़म की मुलाकात मुमकिन है क्या? अभी तो कोई इम्कान नजर नहीं आता, लेकिन इसमें जो बुनियादी बात है वो ये है कि हमने अपनी तरफ से कोशिश की थी। मिनिस्टर साहब वहाँ गए और दोनों वज़ीर आज़म ने एग्री किया कि फॉरेन सेक्रेटरीज मिलेंगे। 25 अगस्त को उनकी मुलाकात तय थी, लेकिन 18 अगस्त को चूंकि वहाँ हाई कमिश्नर ने चंद कश्मीरी लीडर से मुलाकात की तो उन्होंने वो मुलाकात कैंसिल कर दी, उसके बाद तातुल है। तो इसी हवाले से हमने चूंकि बायलैटरल रूट फॉलो किया हुआ था, तो हमने प्राइम मिनिस्टर ने जो जनरल असेंबली में तकरीर की उसमें यही कहा कि 40 साल से हम शिमला के बाद बायलैटरल कर रहे हैं और वो एक ज्यादा प्रोग्रेस नहीं हुआ और वो बंद भी हो गया। तो अब बैनुल-अक़वामी बरादरी जो है इस मसले की तरफ तवज्जो दे, क्योंकि ये मसला अभी तक कायम है, LOC पे टेंशन है और जरूरत इस बात की है कि जो बैनुल-अक़वामी बरादरी है वो इस चीज का नोटिस ले कि बैनुल-अक़वामी प्रोग्रेस जो है वो जो बायलैटरल प्रोसेस है वो अभी नहीं चल रहा। तो अब मेरा ख्याल है हमने जो अपना मौक़िफ़ इख्तियार किया कि चूंकि हिंदुस्तान ने ये डायलॉग सस्पेंड किया है तो उसकी जिम्मेदारी है कि वो इनिशिएटिव ले, डायलॉग रिज्यूम करती है, मुलाकात करती है तो अब फिर रिस्पॉन्ड करेंगे। हमारी जो पॉलिसी है तो बेटर रिलेशन विद इंडिया वो तो कायम है, लेकिन इंडिया के तरफ से नहीं, हमारी डिग्निटी के साथ, और हम कश्मीर के मसले को पीछे रखकर आगे नहीं बढ़ सकते डायलॉग में। तो मजबूरी तौर पर जो इकनॉमिक हमारा एजेंडा है उसमें इंडिया के साथ भी वो भी काफी अहम है, लेकिन जो दूसरे मसाइल हैं सिर्फ चीन के सिर्फ क्रीक, सियाचिन और कश्मीर, उनको हम पशुपर्दा नहीं डाल सकते। ये अगर साथ साथ सब, और इसीलिए कंपोजिट डायलॉग का फायदा है कि तमाम चीजों में बातचीत शुरू होती है, बाद में जल्दी प्रोग्रेस होती है, बाद में वक्त लगता है। तो वो अब देखें किस और बैनुल-अक़वामी सतह पर तशवीश है और ज्यादातर ममालिक अफगान हिंदुस्तान को ये कह रहे हैं कि आपने डायलॉग एक सिमरी ग्राउंड पर सस्पेंड करके अच्छा नहीं किया, इसकी रिजम्पशन जो है वो काफी जरूरी है। वज़ीर आज़म के मुशीर बराए खारिजा अमूर सरताज अजीज साहब, न्यूज़ रूम में हमें ज्वाइन करने का बहुत शुक्रिया। बहुत खुलकर सरताज अजीज ने गुफ्तगू की, खारजा पॉलिसी से मुतालिक आगाह किया और एक बड़े शिफ्ट की बात की कि जियो इकोनॉमिक जो है पॉलिसी उस जानिब हमारी बढ़ रही है। इसी पर गुफ्तगू आगे बढ़ाएंगे। शायद अमीन साहब, ये जो तब्दीली की बात सरताज अजीज साहब यहाँ पे कर रहे हैं, फिर ममालिक के साथ ताल्लुकात की उन्होंने बात की, आप इस शिफ्ट को किस तरह से देखते हैं? पॉजिटिव समत में हम ये जा रहे हैं? जी यकीनन मैं समझता हूँ कि बाद ऐसी चीज़ें हुई हैं जिससे हमें उम्मीद करनी चाहिए कि हालात में बेहतरी आएगी। एक तो जैसे उन्होंने जिक्र किया अफ़गान सदर का पाकिस्तान का दौरा, मैं समझता हूँ कि कामयाबी कहा जाएगा,
کیونکہ جو انہوں نے کہا کہ 3 دن میں ہم نے کئی سالوں کی دشواریوں کو عبور کر لیا ہے، لیکن یاد رکھیے کہ اس قسم کے امید افزا بیان ہم نے ماضی میں بھی سنے ہیں. تو جب تک اصل جو صورتحال گراؤنڈ ریالٹیز ہیں ان سے یہ بات ثابت نہیں ہوتی کہ دونوں ملکوں کے تعلقات میں جو رنجشیں تھیں یا الزامات کا سلسلہ تھا وہ ختم ہوا ہے یا نہیں ہوا ہے، اس وقت تک ہم حتمی طور پہ اس بارے میں کچھ نہیں کہہ سکتے. دیکھیے میرے خیال میں ہمارا بنیادی مسئلہ اس وقت پاکستان کا یہ ہے کہ یہ جو دہشت گردی کا سلسلہ ہے اس سے پاکستان کے اندرونی حالات بھی بگڑے ہیں اور ہماری خارجہ پالیسی پہ بھی اس کا بہت برا اثر پڑا ہے. خاص طور پہ نیبرز کے ساتھ تعلقات، جس میں افغانستان، انڈیا، بلکہ میں کہوں گا ایران، چائنا، ان کے ساتھ بھی تعلقات میں سوالیہ نشان اٹھتے ہیں. تو جب تک اس سلسلے میں پاکستان کو واضح کامیابی نہیں ہوتی تو یہ توقع کرنا کہ انویسٹمنٹ آئے گا، ٹریڈ آئے گی، دنیا آپ کی طرف مائل ہوگی، یہ ساری میرے خیال میں خوش فہمی ہے. دا ہارٹ آف دا پرابلم از کہ آپ کو اپنے ملک کے اندر جو دہشت گردوں کی پناہ گاہیں ہیں ان کو ختم کرنا ہے، اور اس سلسلے میں سب سے اچھی بات یہ ہے کہ پچھلے چند ماہ سے ایک واضح ملٹری آپریشن جاری ہے جس کے بارے میں ہمیں یہی بتایا گیا ہے کہ کامیابی ہو رہی ہے. جتنی اس میں کامیابی ہوگی آپ دیکھیے اتنا ہی پاکستان کے خارجہ تعلقات پہ اس کا اچھا اثر پڑے گا. ٹھیک. امجد شعیب صاحب، سیکیورٹی کے ساتھ ساتھ معاشی معاملات کو بھی اسی طرح اہمیت دی جا رہی ہے. فارن پالیسی میں کتنا اہم ہے، اور خارجہ پالیسی میں جو فعالیت نظر آ رہی ہے کیا اس سے پاکستان کا دفاع بھی مضبوط ہوگا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے، دفاع سب سے پہلے تو ہمیں ضروری اس طرح ہے کہ ہم اس خطے میں امن رکھ سکیں، کیونکہ جنگ مسئلے کا حل بھی نہیں، اور جنگ کے ذریعے آپ کے معاملات حل نہیں ہوں گے بلکہ اکانومی آپ کی خراب ہوگی. اور امن آپ کو مواقع دے گا انویسٹمنٹ کے اور آگے بڑھنے کے، جس سے معاشی حالت لازماً بہتر ہوں گے. اور امن قائم کرنے کے لیے آپ کے پاس مضبوط فوج اور ایک مضبوط ڈٹرن آپ کا ہونا چاہیے، جو دوسرے ملکوں کو کم از کم اس بات کی یاد دہانی کراتا رہے کہ یہ ان کے لیے آسان نہیں ہوگا کہ پاکستان پہ حملہ کر سکیں. ایک تو یہ آپ کی اپنی تیاری ہے. اس کام کے لیے اب بہت زیادہ ضروری ہے کہ آپ کے اپنے ملک میں امن ہو، آپ کے اپنی دہشت گردی اندر سے ختم کی جائے، اور جو اندرونی ایلیمنٹس ایسے جو کہ اندر منافرت پھیلا رہے ہیں یا آپ کے ملک میں دہشت گردی کی وجہ سے امن و امان تباہ کر رہے ہیں، ان سے جان چھڑائی جائے. اس کام کے لیے جو بہت امپورٹنٹ چیز پچھلے دن ہوئی وہ لازماً افغان صدر صاحب کا دورہ تھا، لیکن اس میں جو خدشات کچھ شاہد امین صاحب نے بتائے میرے اپنے خدشات ہیں. گو کہ جو بات چیت ہوئی، جو یہاں پہ بیانات دیے گئے وہ تو بہت ہی حوصلہ افزا تھے، لیکن اس میں میری دو مجھے نظر آتی ہیں پریشانیاں جن کی وجہ سے میں سوچتا ہوں کہ شاید یہ معاملات اچھی طرح آگے نہ بڑھ سکیں. پہلی بات تو اس میں یہ ہے کہ افغانستان یہ چاہتا ہے کہ ہم طالبان کو اپنے مذاکرات کے ٹیبل پہ لے کے آئیں اور ان کو مجبور کریں کہ وہ ہمارے ساتھ بات کریں. اب اس میں چیز یہ ہے کہ یہ دیکھنے کی بات ہے کہ پاکستان کا اپنا انفلوئنس طالبان کے خلاف کتنا ہے. ایک وقت تھا کہ کہا جاتا تھا کہ ہمارے قبائلی علاقوں میں طالبان کی کچھ سیف سینکچریز ہیں، وہاں ان کو ہم نے کو پناہ گاہیں دی ہوئی ہیں، لیکن ضرب از بلوچ کرنے کے بعد ہم نے تمام قسم کے وہاں پہ طالبان ہوں یا دہشت گرد ہیں یا جو بھی گروپس ہیں، ہم نے ان کے خلاف اکراس دا بورڈ آپریشن کیا ہے. جب یہ طالبان یہاں سے نکل گئے، جیسے ابھی حقانی نیٹ ورک کے بارے میں خود امریکنز نے یہ تسلیم کیا ہے کہ وہ ابھی فریکچرڈ گروپ ہے، وہ بالکل تتر بتر ہوئے پڑے ہیں، تو ان حالات میں تو اگر تھوڑا بہت ان کے اوپر انفلوئنس تھا تو وہ بھی ختم ہو جاتا ہے. پرانے وقتوں کی بات تھی کہ ہم ان پہ کچھ انفلوئنس رکھتے تھے، لیکن جب ہم نے امریکہ کا ساتھ دیا اور ان کے ساتھ ہم نے تعاون اس طرح کا کیا کہ طالبان کو پکڑ کے امریکہ کے حوالے کیا، یہاں تک کہ ان کا امبیسڈر تک پکڑ کے، جس کو امیونٹی تھی، اس کو پکڑ کے امریکہ کے حوالے کر دیا، تو طالبان کے ساتھ ہمارا وہ ٹرسٹ والا معاملہ بڑی حد تک ختم ہو گیا. اب تھوڑا سا یہ تھا کہ شاید یہاں پہ ہماری سرزمین پہ ہیں تو وہ بھی آپ نے نکال دیے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس میں ایک دشواری آئے گی، ہمارا ان کے اوپر اثر رسوخ شاید اتنا زیادہ نہ ہو. دوسری بات یہ ہے کہ افغانستان میں بھی ابھی حالات وہ اس طرح نارمل نہیں ہیں جس طرح کے ہونے چاہیے. مثال کے طور پہ عبداللہ اور ہمارے جو صدر ہیں اشرف غنی، ان کے درمیان ابھی وزارتوں کی تقسیم کا مسئلہ چل رہا ہے، اور وہاں صورتحال یہ ہے کہ ابھی تک کیبنٹ اناؤنس نہیں ہوئی.
عبداللہ کی اپنی اپوائنٹمنٹ جو ہے چونکہ وہ انکانسٹیٹیوشنل ہے، اس لیے ان کے اختیارات اور پاور کا تعین کرنا یہ دونوں آدمیوں کی اپنی ثوابدید پہ ہے اور نیگوشیشن پہ ہے۔ کیا یہ ممکن ہے کہ پاکستان ڈپلومیٹیکلی بھارت کو افغانستان میں شکست دے سکتا ہے؟ یہ چیز ڈپلومیٹیکلی بہت حد تک میں یہ کہوں گا ممکن تو ہے، لیکن اس میں چیز جو جہاں ہمیں دشواری آئے گی وہ یہ ہے کہ بھارت اس معاملے میں بہت آگے بڑھ چکا ہے، اس نے وہاں پہ انویسٹمنٹ بہت زیادہ کی ہے، انفلوئنس 10-12 سال پیچھے بہت بڑھایا ہے، خاص طور پہ افغانستان کی آرمی کو ٹریننگ دی ہے، ان کی پولیس کو ٹریننگ دی ہے، ان کی انٹیلیجنس کو ٹرین کیا ہے، ان کی بیوروکریسی کو ٹرین کیا ہے۔ آج ناردرن الائنس کے تقریباً 85-90% لوگ ہیں جو کہ آفیسر کلاس میں ان اداروں میں۔ چنانچہ عبداللہ کی اب بھی کوشش یہ ہے کہ دفاع کا محکمہ ان کو مل جائے، ان کی کوشش ہے کہ ان کو وزارت خارجہ مل جائے، فائنانس مل جائے۔ اگر یہ ادارے ان کو مل جاتے ہیں یا ان میں سے کوئی بھی ملتے ہیں تو لازماً انڈیا کے ساتھ ان کا ایک اسٹریٹجک پارٹنرشپ کا ایگریمنٹ ہے، جس کی وجہ سے دشواریاں آئیں گی اور ان کے اوپر کچھ نہ کچھ رکاوٹیں آئیں گی۔ تو ان چیزوں کو اگر آپ سامنے رکھیں تو ادھر بھی مجھے مشکلات نظر آتی ہیں افغانستان میں کہ وہ بھی شاید اتنی جلدی انڈیا سے یہ معاملات نہ طے کر سکیں، اور دوسری طرف ہمارے ہاں بھی ہے کہ جو ان کی توقعات ہیں شاید ہم بھی وہ طالبان کے نقطہ نگاہ سے اتنی پوری نہ کر سکیں۔ تو اگر یہ معاملہ نہ ہوا تو پھر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جو بیانات یہاں دیے گئے ان میں لازماً پھر پیش رفت کی اتنی توقع نہیں کی جا سکتی۔ ٹھیک ہے شاہد امین صاحب، سابق صدر جنرل ریٹائرڈ پرویز مشرف کا بیان حالیہ دنوں میں سامنے آیا ہے کہ امریکی افواج کے انخلاء کے بعد پاکستان اور بھارت کے درمیان افغانستان میں پراکسی وار ہو سکتی ہے۔ آپ کو ایسا خطرہ نظر آتا ہے، ایسا خدشہ ہے کہ ایسا کچھ ہو سکتا ہے؟ ایک لحاظ سے تو یہ پراکسی وار چل رہی ہے، کافی دنوں سے چل رہی ہے، لیکن غالباً جنرل مشرف نے اس طرف اشارہ کیا ہے کہ یہ زیادہ بڑھ جائے۔ میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت افغانستان کے حالات واضح نہیں ہیں۔ پہلے تو ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ جو صدر غنی ہیں ان کا کس حد تک ملک کے اوپر کنٹرول ہے، پھر ان کے جو عبداللہ کے ساتھ تعلقات ہیں، جو مثال جس کو ہم کہنا چاہیے ناردرن الائنس، اس کی نوعیت کیا بنتی ہے۔ لیکن اگر صدر اشرف غنی صحیح معنوں میں اپنی ریٹ امپوز کرتے ہیں اور انہوں نے جو کچھ پاکستان میں کہا ہے اس کے اوپر عمل بھی کرتے ہیں، تو میں سمجھتا ہوں کہ پھر ہندوستان کا جو وہاں پہ اثر رسوخ ہے اس میں کمی آئے گی، کیونکہ پاکستان کو ایک بڑی واضح ایڈوانٹیج تو حاصل ہے۔ انڈیا افغانستان سے پراکسیمیٹ نہیں ہے، ان کے ساتھ ان کا بارڈر ملا ہوا نہیں ہے، اور پھر پاکستان کی ایک مرکزی حیثیت ہے افغانستان کے لیے، ان کی ساری ٹرانزٹ ٹریڈ یا کم از کم زیادہ تر ٹرانزٹ ٹریڈ ہمارے تھرو جاتی ہے، اور ایک ہمارے اور دونوں ملکوں کے درمیان ایک باہمی رشتہ ہے جس کو ماضی میں کہا گیا تھا کہ ہم تو دونوں جڑواں بھائی ہیں۔ تو دیکھیے ہمیں ایک فوقیت تو حاصل ہے، اب سوال یہ ہے کہ ہماری ڈپلومیسی اس کو کیسے پلے کرتی ہے۔ اب بار بار یہ ذکر ہوتا ہے کہ افغانستان میں انڈیا کا پروپیگنڈا یا اثر بڑھا ہے، تو اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کے آپ افغان پبلک سے پوچھیں تو وہاں پہ پاکستان کے بارے میں ایک منفی ایک تاثر ہے، اور وہ اس بنیاد پہ ہے کہ ایک افغانستان میں امپریشن ہے کہ ہم ان کے اندرونی معاملات میں مداخلت کرتے ہیں، جس میں ہماری طالبان کو حمایت جو ہے وہ ہمارے لیے ایسیٹ نہیں ہے، وہ ہمارے لیے ایک ڈس ایڈوانٹیج ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ جو کوئی بھی بات چیت ہوتی ہے افغانستان میں، یہ افغانستان کا اپنا مسئلہ ہے، ہمیں طالبان کے اوپر نہ کوئی، ہم افغان طالبان کی بات کر رہے ہیں، میں اس میں یہ بھی کہوں گا بیچ میں پاکستانی طالبان کو تو ہم بالکل ختم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، یہ جو سارا ذکر ہے یہ افغان طالبان کا ہے، تو یہ ان کا معاملہ ہے اور ان کی حکومت کا معاملہ ہے، ہمیں اس میں بیچ میں نہیں پڑنا چاہیے، ہمیں بالکل ہینڈز آف افغانستان کی پالیسی اختیار کرنی چاہیے۔ وی ہیو برنٹ آور فنگرز بائی انٹرفیئرنگ ان افغانستان افیئرز، اور اسے ہمیں ایک سبق لینا چاہیے۔ تو بہرحال اس وقت سچویشن صاف نہیں ہے، لیکن مجھے کوئی خاص خطرہ نہیں کہ انڈیا پاکستان میں جو پراکسی وار ہے وہ اس میں کوئی شدت ہوگی، یہ زیادہ تر اس کا انحصار صدر غنی کے رویے کے اوپر ہے۔ شاہد امین صاحب، آپ آنے والے سالوں میں چین کا کردار خطے میں کیا دیکھتے ہیں؟ وہ بھارت بھی گیا انویسٹمنٹ لے کے، سرمایہ کاری لے کے، پاکستان بھی آیا، افغانستان میں بھی سرمایہ کاری کرنا چاہ رہا ہے، آپ کیا سمجھتے ہیں آنے والے سالوں میں امریکہ کا اثر خطے میں کم ہوگا اور چین کا بڑھے گا، نمایاں ہوگا؟ جی یہ خوشائند بات ہے ہمارے نقطۂ نظر سے، کیونکہ چین ہمارا قریبی دوست ہے، کہ وہاں پہ کوئی پالیسی میں کوئی تبدیلی نظر آتی ہے کہ چین اب افغانستان میں زیادہ دلچسپی لے رہا ہے۔ ماضی میں ان کی دلچسپی ایک قسم کی اکنامک یا اس میں منرل ایکسپلوریشن ٹائپ کی تھی، لیکن جب ہی پچھلے دنوں میں شنگھائی چائنا گیا تھا، وہاں پہ تھنک ٹینک سے جو بات ہوئی تو اس میں انہوں نے یہ واضح طور پہ کہا کہ اب کوئی ایسا طریقہ کار ہونا چاہیے کہ چین، پاکستان، افغانستان مل کر وہاں کے افغانستان کے جو حالات ہیں ان میں بہتری لائیں۔
تو اس میں آپ نے دیکھا کہ چین جو ہے انڈیا کو مثال کے طور پہ اور بلکہ ایک لحاظ سے دیگر ممالک کو بھی ایکسکلوڈ کر رہا ہے. تو یہ ہمارے لیے ایک اچھا آثار ہیں. لیکن یہ کہ دیکھیے اب تک چین کا افغانستان میں کوئی خاص سٹیک رہا نہیں ہے. پھر امریکن فوجیں وہاں پہ کسی نہ کسی صورت میں موجود بھی رہیں گی. تو میرے خیال میں کوارڈینیشن میں امریکہ، پاکستان، افغانستان اور چائنا چاروں شامل ہونے چاہیے. ان کے ہی باہمی تعاون سے معاملات میں بہتری آئے گی. ٹھیک ہے. امجد شعیب صاحب یہ کہیے گا کہ جب چین کے کردار کی بات کریں، خطے کے استحکام کے لیے چین کا کردار زیادہ ہونا، نمایاں ہونا کتنا اہم ہے؟ سائیڈ بائی سائیڈ امریکہ اور چین دونوں اس خطے کی اسٹیبلٹی کے لیے اہم ہیں، یا پھر امریکہ کا کردار کم ہونا ضروری ہے خطے کے استحکام کے لیے اور گرو کرنے کے لیے؟ دیکھیے چین بھی جو رول ادا کرے گا اس کے لیے بڑا ضروری ہے کہ امریکہ کا کچھ اس میں تعاون بھی ہو اور اس کی کچھ رضامندی بھی شامل ہو. اور اگر امریکہ یہ چاہتا ہے کہ خطے میں امن قائم رہے اور یہ خطہ سٹیبل رہے تو یہ بات بڑی ضروری ہے کہ چین کا رول بڑھایا جائے. اس کی وجہ یہ ہے کہ پاکستان اور چین آپس میں ایک دوسرے کو شک و شبے کی نظر سے نہیں دیکھتے ہیں اور ایک دوسرے پہ اعتماد کرتے ہیں. چنانچہ یہ جو بھی شخص، جو بھی اینالسٹ یہ سمجھتا ہے کہ افغانستان کا امن بنیادی طور پہ پاکستان سے منسلک ہے، ہندوستان سے منسلک نہیں ہے، اس کی خواہش یہی ہوگی کہ کسی نہ کسی طرح پاکستان کا زیادہ سے زیادہ تعاون حاصل کیا جائے. چنانچہ اس تعاون کو حاصل کرنے کے لیے چائنا کے ساتھ مل کے کام کرنا ہمارے لیے نسبتاً آسان ہے. اور چائنا نے جو پالیسی رکھی ہے کہ وہ پورے خطے میں اپنا ایک اکنامک جال پھیلا کے اس خطے کو اپنے اوپر اس کا انحصار اپنے اوپر کرنا چاہتا ہے، لانا چاہتا ہے، ایک لنکیج ڈیولپ کرنا چاہتا ہے جس سے اس خطے کے مختلف ممالک کی اکانومیز کا تعلق چائنا کی اکانومی سے بن جائے اور ان کو پھر اس سے ہٹنے میں دشواری ہو. اگر آپ چائنا سے پھر ان کے اکنامک لنکیج سے ہٹ کے کچھ کرنا چاہیں گے تو لازماً آپ کا معاشی نقصان ہوگا. چنانچہ وہ ایک ڈیپینڈنسی کریٹ کر رہے ہیں پورے خطے کی، اور اس میں اگر وہ کامیاب ہو جاتے ہیں تو میں سمجھتا ہوں کہ چائنا کا اثر و رسوخ یہاں پہ بڑا دیر پا ہوگا اور مثبت ہوگا، خاص طور پہ ہمارے لیے. اور اس میں چائنا انویسٹمنٹ بھی کرے گا جو ان کے افغانستان کے معدنی ریسورسز ہیں جن کے اوپر مسئلہ ہے، ان کے لیے مختلف لوگ بھاگ دوڑ کر رہے ہیں نکالنے کے لیے. تو چائنا اس میں بہت بڑی انویسٹمنٹ کرے گا، افغانستان کی اپنی اکانومی بہتر ہوگی اور وہ لازماً چائنا کو ویلکم کریں گے. ٹھیک ہے. معزز مہمان میرے ساتھ موجود ہیں یہاں پر نیوز روم. ایک چھوٹا سا بریک لینے کے بعد گفتگو کو آگے بڑھائیں گے کہ پاکستان کا جو امیج ہے وہ بین الاقوامی سطح پر بہتر ہو رہا ہے، تو بین الاقوامی برادری بھی کیا پاکستان کے ساتھ مراسم کو بہتر کرنے پر زور دے رہی ہے، پاکستان کے ساتھ بات چیت کی جا رہی ہے؟ اسی پر گفتگو ہوگی بریک کے بعد.